احمده و نصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو مائی نیو ولاگ. ہاں بھائی سلیم امب بہترین لے کے ہیں انہیں نظر تے آ رہے ہیں ماشاء اللہ. آہا آلو بخارا بھی اچھا ماشاء اللہ. کیا یہ میرے منہ سے بڑا امب ہے گائس. علیکم جی بھائی کیا کہہ رہے ہو کس کے پاس چلے؟ السلام علیکم جی کیسے ہو کیا کہہ رہے ہو؟ مجھ کے پاس سنا میرا بیٹا ہم نے نہیں بولا. میں کیا بولوں؟ آپ بھی بولو نا. ہیلو گائیز کیا ہو رہا ہے؟ موسم کیسے جا رہے ہیں؟ اور پول دیکھنے جا رہے ہیں؟ پول دیکھنے جا رہے ہیں. یہ کیا کہہ رہے ہو؟ بڑا پیارا لگ رہا ہے. کیا دیکھنے جا رہے ہیں؟ آپ کیا دیکھنے جا رہے ہو بتاؤ نا. اوپر ہوں گے پوچھو والے گائز کیسے ہیں آپ؟ پوچھو نا سب گائز سے پوچھو پوچھو نا کیسے ہو آپ؟ نہیں ہم کیوں لیں بھائی ایپ والی کیوں بھی بتاؤ بتاؤ نا. بالکل ہم نے نہیں ہم نے تو اچھی لینی اچھی لینی اچھی لینی ہے اچھی لینی ہے. کیا کہہ رہے ہو؟ یہ جی میں اور اشمان ہم پول پہ آئے ہیں. ہاں دھیان سے آنا ادھر آؤ ادھر آؤ. بس کریں میں اس کا کیا بس کروں. دیکھو نا یہ جی پول ہے جہاں پہ یہ جی ایک فیکٹری میں آئے ہیں جی ایک دوست کی فیکٹری ہے جی تو ادھر ان کا چلنا چوری. اچھا جی چلو بھائی ماشاء اللہ بکرے ماشاء اللہ جانور تو بڑے اچھے ہیں جی. انہوں نے بیٹھا لیا بیٹھا ماشاء اللہ جی بہت خوبصورت ماشاء اللہ. پاجی کیا بات میں منڈی گیا ایک دن اسی پرسوں لے کے لکھ بھی رات اتنے ایک ہزار دی پیس چوری بابر صاحب ہیں جی یہ امر بھائی ہیں جی ہمیں جی فیکٹری کا وزٹ کروا رہے ہیں جی. جی لو جی منڈی آ چکے ہیں. منڈی میں آج تو ماشاء اللہ گہما گہمی بکروں کی آزانیہ یہ پیڈو شپ کیسا ہے شپو شپو یہ چاچا جی ہیں. او بیٹا روڈ کلیئر کرا میرا بیٹا. جی بچو ذرا دیکھیں بچو ادھر ہاں جی ساما بھائی. ہیلو ساما السلام علیکم. جی جناب منڈی بلاگنگ جی ساتھ ساتھ بچو کیا لینے آئے ذرا بتاؤ کون سا لینا بکرا کون سا اذان بتانا اذان کون سا بکرا ابھی تو بتا رہے تھے. اوے اچھا وہ تو چار تو لینے ہی ہیں. یہ منڈی میں یہ لوگ ہیں کچھ نہیں کہتا یار. موبائل تو کہنا نو ہی چل گیا. کس کو
ਹੈ।